अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अक्सर हम ख़ुद से सवाल करते हैं कि ज़िंदगी इतनी मुश्किल क्यों हो गई है, ज़हनी सुकून नहीं है, काम ज़्यादा है, वक्त कम है और हर वक्त दिल दिमाग जिस्म थका थका सा रहता है। लेकिन बाज़ औक़ात सिर्फ चंद छोटी छोटी आदतें हमारी ज़िंदगी को बहुत आसान बना देती हैं। आज मैं आपसे कुछ ऐसी ही आदतें शेयर कर रही हूँ। अगर आप इन आदतों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगी तो आपको वाकई अपनी लाइफ में फ़र्क महसूस होगा। चलें बात करते हैं सबसे पहली आदत की। तो सबसे पहली आदत जो आपने अपनी बदलनी है या थोड़ी सी मॉडिफाई करनी है वो ये है कि आपने रात को सोने से पहले अगले दिन का सारा प्लान बना लेना है। और प्लान ये नहीं बनाना कि आपने प्लान बनाया और अपने दिमाग में रख लिया, क्योंकि इंसान भूल सकता है। एक डायरी लें, एक कॉपी लें, उस पर अपना सारा प्लान लिख लें। अगले दिन आपने नाश्ते में क्या बनाना है, लंच में क्या बनाना है, डिनर में क्या बनेगा। अगले दिन आपने अगर कुछ ख़रीदने के लिए जाना है तो वो किस तरह से आपने मैनेज करना है, बच्चों के लंच बॉक्स में आपने क्या रखना है। गर्ज़ के अगले दिन की प्लानिंग आपने पिछले दिन रात को सोने से पहले पहले कर लेनी है, ताकि कि सुबह को हड़बड़ाहट ना हो, आपको उलझन ना हो, इरिटेशन ना हो और आपका दिन आराम सुकून से गुजरे। दूसरी आदत, घर में हर चीज़ की एक जगह फ़िक्स करें। चाबियाँ, मोबाइल, चार्जर, इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, मेडिसन्स, हर चीज़ अपनी जगह पर होनी चाहिए। सबसे पहले तो चीज़ों की जगह फ़िक्स करें, उसके बाद ख़ुद भी इस चीज़ को अपनाएं और अपने बच्चों को, अपने घर वालों को सिखाएं कि जो चीज़ जहाँ से लेनी है इस्तेमाल के बाद सबसे पहले वो चीज़ उसकी जगह पर वापस रखनी है। देखें, इससे वक्त भी बचता है और रोज़ रोज़ का ये जो सवाल होता है कि फ़लाँ चीज़ कहाँ रखी है, वो चीज़ कहाँ गई है, इस झंझट से भी आपकी जान छूट जाएगी। क्योंकि जब सबके घर के सारे अफराद चीज़ें जगह पर रखेंगे तो अगली दफ़ा चीज़ तलाश करने में या चीज़ मिलने में किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होगी। अच्छा, तो जनाब अगली आदत ये है कि आप एक सादा सी टू डू लिस्ट बनाएं। रोज़ाना सुबह या रात को सिर्फ अपने 3 अहम काम लिख लिया करें जो आपने उस दिन या अगले दिन हर हाल में करने हैं। इससे जहन क्लियर हो जाता है और आपकी गैर ज़रूरी उलझनें या कन्फ्यूजन्स कम हो जाती हैं। चौथी आदत, सोशल मीडिया के लिए टाइम फ़िक्स करें। कुछ लोगों को आदत होती है बार बार, कभी फेसबुक, कभी इंस्टा, कभी यूट्यूब या जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, बार बार वहाँ पर लॉग इन होते हैं। और इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि हर थोड़ी थोड़ी देर के बाद फ़ोन चेक करने की आदत जो है ना, वो आपकी ज़िंदगी को मुश्किल बना देती है। इसी तरह व्हाट्सएप को देख लें। गो कि व्हाट्सएप एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तो नहीं है, बहरहाल कुछ लोगों को आदत होती है कि वो बार बार अपना व्हाट्सएप चेक करते हैं। इधर बीप हुई उधर चेक, इधर बीप हुई उधर चेक। भाई मैं ये सोचती हूँ कि आप लोगों को क्या घर में कोई और काम नहीं होता कि 24 घंटे आप लोग फ़ोन ही हाथ में उठाकर बैठे रहते हैं। अच्छा, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज़ करने का ना पूरे दिन में कोई एक टाइम फ़िक्स कर लें और अपने आप को बाउंड करें कि उसी टाइमिंग में आपने सोशल मीडिया पर लॉग इन होना है। इसके अलावा बार बार अपने व्हाट्सएप चेक ना करें। अगर कोई बहुत ही किसी को कोई अर्जेंसी पड़ी है तो यकीनन वो आपको कॉल कर लेगा। तो व्हाट्सएप भी बार बार देखने की ज़रूरत नहीं होती, बस दिन में 2 से 3 बार आप अपना व्हाट्सएप चेक कर सकते हैं। इससे आपकी ज़िंदगी आसान होगी और आपके दिमाग को, आपकी आंखों को सुकून मिलेगा। 5वीं आदत, एक वक्त में एक काम करें। देखें, अगर हम एक ही वक्त में मल्टीपल कामों में हाथ डालते हैं ना तो इससे हमारी जहनी थकन बढ़ती है और हमें कोफ्त भी होती है। अपनी स्पीड तेज़ रखें, पहले एक काम मुकम्मल करें फिर अगला काम शुरू करें। इससे आपका फोकस भी बढ़ेगा और क्वालिटी भी बढ़ेगी। 6ठी आदत, सुबह की सादा रूटीन अपनाएं। देखें, सुबह का वक्त जो होता है ना वो बहुत बरकत वाला वक्त होता है। एक कप चाय, थोड़ी सी खामोशी या दुआ या कुरान की किसी आयत से अपने दिन का आगाज़ करें, दिन खुद ब खुद आसान हो जाएगा। अब मैं आती हूँ 7वीं आदत की तरफ। रोज़ रात को 10 मिनट सोने से पहले ख़ुद के लिए रखें, सिर्फ 10 मिनट। ना मोबाइल, ना बातें, सिर्फ खामोशी में बैठें या जो भी आपके दिल में है वो अपनी डायरी पर लिख लें। ये वक्त जो होता है ना ये आपको रिचार्ज कर देगा अगले दिन के लिए। 8वीं आदत, खाम खा कंपैरिजन ना करें। अपनी ज़िंदगी का मुवाजना दूसरों से करना छोड़ दें। हर किसी के हालात अलग होते हैं, हर किसी की चीज़ें अलग होती हैं। ये जो कंपैरिजन होता है ना ये सिर्फ हमें ज़हनी परेशानी में मुब्तला करता है। 9वीं आदत जो आपने अपनी अपनानी है वो ये है कि फ़ैसला लेने में देर ना करें। छोटे छोटे फ़ैसले जैसे पकाना क्या है, पहनना क्या है, बस जल्दी करें, जल्दी फ़ैसला करें। फ़ैसले जब आप पेंडिंग में डालते हैं ना तो इससे स्ट्रेस बढ़ता है
اور اب میں آتی ہوں 10ویں عادت کی طرف. 10ویں عادت یہ ہے کہ ہر چیز پر رائے دینا بند کریں. ہر بات پر بولنا، ہر بحث میں کودنا، یہ صرف آپ کا دماغ الجھاتا ہے. خاموشی بعض اوقات سب سے بڑی آسانی ہوتی ہے. 11ویں عادت، اپنی چیزیں کم کریں. کم کپڑے، کم برتن، کم سامان، کم صفائی، کم سٹریس. سیدھا سا فارمولہ ہے، کم چیزیں زیادہ سکون. 12ویں عادت، دوسروں سے توقعات کم رکھیں. جب ہم ہر کسی سے یہ امید رکھتے ہیں نا کہ وہ ہمیں سمجھے، تو ہمیں بدلے میں مایوسی ہی ملتی ہے. ایکسپیکٹیشنز کم رکھیں، آپ کا دل ہلکا رہے گا. 13ویں عادت، جو بھی کہنا ہے سیدھے الفاظ میں، نرم لہجے میں کہہ دیں. ادھورے جملے، اشاروں میں بات کرنا، دل میں باتیں رکھنا، اس سے زندگی بوجھل ہو جاتی ہے. نیت صاف رکھیں، صاف بات کریں. 14ویں عادت، کاموں کو مکمل کرنا سیکھیں. شروع کیے گئے کام درمیان میں چھوڑ دینا دماغ پر بوجھ ڈالتا ہے، کوفت میں مبتلا کرتا ہے. چاہے کوئی کام چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، اس کو ختم کر کے ہی بیڈ پر آ کر لیٹیں. اس سے آپ کو الجھن نہیں ہوگی، آپ کے دماغ کو، آپ کی طبیعت کو سکون ملے گا. نمبر 15، خود کو معاف کرنا سیکھیں. ہم سب غلطیاں کرتے ہیں. اگر ہر وقت ہم خود کو کوستے رہیں گے تو زندگی میں آسانی کیسے آئے گی؟ سیکھیں، سمجھیں اور آگے بڑھیں. اچھا، اب میں آتی ہوں 16ویں عادت کی طرف، اور 16ویں عادت یہ ہے کہ نو کہنا سیکھیں. ہر کام، ہر دعوت، ہر فرمائش پر ہاں کہنا آپ کی زندگی کو بھاری بنا دیتا ہے. آرام سے، محبت سے نو کہنا سیکھیں. یہ آپ کے وقت، توانائی اور آپ کی ذہنی سکون کی حفاظت کرے گا. 17ویں عادت، ہر ہفتے ایک دن ڈیجیٹل ڈیٹاکس رکھیں. یعنی کہ ہفتے میں ایک دن یا چند گھنٹے صرف خود کے لیے رکھیں، بغیر موبائل، بغیر سوشل میڈیا. اس سے آپ کا دماغ ریفریش ہوتا ہے اور نیند بہتر ہوتی ہے. 18ویں عادت، روز رات کو اگلے دن کی 3 چیزیں لکھیں جن پر آپ نے شکر گزار ہونا ہے. شکر گزاری کی یہ عادت دل کو ہلکا کرتی ہے اور آپ کا فوکس اس چیز سے ہٹا کر کہ آپ کے پاس کیا کیا نہیں ہے، اس چیز پر ڈال دیتی ہے کہ اللہ نے آپ کو کیا کیا عطا فرمایا ہے. اب میں آتی ہوں 19ویں عادت کی طرف، اور وہ ہے کہ غیر ضروری بحث سے بچیں. بحث جیتنے سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے اپنا سکون جیتنا. زندگی جو ہے نا، وہ اپنے آپ کو ان باتوں میں الجھانے کے لیے نہیں ہے جن باتوں کا فائدہ زیرو ہے. تو خام خواہ غیر ضروری بحث سے بچیں. 20ویں عادت، ہفتے میں ایک بار گھر کی ڈیپ کلیننگ ضرور کریں. اچھا، اکثر کیا ہوتا ہے کہ ہم نا ڈیپ کلیننگ کو اکٹھا کرتے رہتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ہم مہینے میں ایک بار ڈیپ کلیننگ کریں گے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ کام بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اور گھر بہت زیادہ گندا ہو جاتا ہے. تو ڈیپ کلیننگ کے کام کو بھی آسان رکھیں. ہفتے میں ایک بار کوشش کیا کریں کہ اپنے گھر کی ڈیپ کلیننگ کر لیا کریں. 21ویں عادت، ساری مصروفیات کے ہوتے ہوئے بھی خود سے بات کرنا مت چھوڑیں. سیلف چیک بہت زیادہ ضروری ہے. خود سے روزانہ تھوڑی تھوڑی بات کیا کریں. بس 2 منٹ خود سے پوچھیں کہ میری طبیعت کیسی ہے، میرا دل کیسا ہے، مجھے ڈپریشن تو نہیں ہے، مجھے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے. یہ عادت آپ کو خود سے کنیکٹ رکھتی ہے. اب میں آتی ہوں 22ویں عادت کی طرف، اور 22ویں عادت یہ ہے کہ ہر مہینے اپنی اسپینڈنگ کا جائزہ ضرور لیں. ڈیلی کتنے پیسے خرچ ہو رہے ہیں، کیا کیا چیز آ رہی ہے، یہ سارا کچھ ساتھ ساتھ ڈائری میں لکھتے جایا کریں. اور پھر مہینے کے اینڈ پر سارا جائزہ لیا کریں کہ آپ نے کہاں پیسے صحیح طرح استعمال کیے اور کہاں آپ نے بلا وجہ پیسے ویسٹ کیے. نیکسٹ منتھ آپ نے پوری کوشش کرنی ہے کہ جو پیسے آپ نے ویسٹ کیے ہیں اگلے مہینے وہ ویسٹ نہ ہوں بلکہ آپ کی سیونگز میں چلے جائیں. 23ویں عادت، خود کو پرفیکشنزم کا عادی نہ بنائیں. کبھی کبھی کام مکمل کرنا نا پرفیکشن سے زیادہ ضروری ہوتا ہے. ہر چیز پرفیکٹ بنانے کے چکر میں خود کو تھکانا چھوڑ دیں. 24ویں عادت، اپنے لیے چھوٹے چھوٹے ٹریٹ مومنٹس رکھیں. یعنی ہفتے میں ایک بار خود کو ٹریٹ ضرور دیں. کہیں باہر چلی جائیں، کہیں باہر جا کر اچھی سی کافی پی لیں، یا ہفتے میں ایک بار اپنی فرینڈ کے ساتھ یا اپنی مدر کے ساتھ یا جو بھی شخص آپ کو پسند ہے اس کے ساتھ آپ شاپنگ پر چلی جائیں. اپنے لیے ہفتے میں ایک بار چھوٹا سا بریک ضرور رکھیں. یہ جو چھوٹا سا بریک ہوتا ہے نا، یہ آپ کی زندگی کو آسان اور خوشگوار بناتا ہے اور آپ کو چھوٹی چھوٹی خوشیاں دیتا ہے. 25ویں عادت، صبح جلدی اٹھنے کی عادت ڈالیں. صبح جلدی اٹھنے سے پورے دن کی ہڑبڑاہٹ کم ہو جاتی ہے اور سارے کام آرام سے وقت پر ہو جاتے ہیں. 26ویں عادت،
گھر کے ہر فرد کو ایک کام ضرور سونپیں. ساری ذمہ داری خود پر لینے کی بجائے گھر کے ہر فرد کو ایک چھوٹا چھوٹا سا کام ضرور کرنا چاہیے. اس سے زندگی میں بوجھ کم ہوتا ہے اور سب کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہوتا ہے. 27ویں عادت، ہر روز کچھ نہ کچھ نیا سیکھیں. کوئی نئی بات، کوئی نئی ویڈیو، کوئی نیا آرٹیکل یا کسی سے بھی کوئی نئی اچھی سی بات. یہ سیکھنے کی عادت آپ کو مینٹلی فریش اور انٹلیکچولی الائیو رکھتی ہے. 28ویں عادت، 5 منٹ رول آزمائیں. جو کام 5 منٹ میں ہو سکتا ہے وہ فوراً کر لیں، بعد میں نہ چھوڑیں. چھوٹے چھوٹے کام جب جمع ہو جاتے ہیں نا تو وہ ذہنی بوجھ بن جاتے ہیں. جو کام ہے ساتھ کے ساتھ 5 منٹ کے اندر اندر اس کام کو ختم کر لیں. 29ویں عادت، دوسروں کو خوش کرنے کی بجائے خود کو مطمئن کرنے پر فوکس کریں. جب آپ ہر کسی کو خوش کرنے کی کوشش کرتی ہیں نا تو خود کو کھو بیٹھتی ہیں. خود سے مخلص رہیں، باقی چیزیں خود بخود آسان ہو جائیں گی. 30ویں عادت جو سب سے زیادہ ضروری عادت ہے وہ یہ ہے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. زندگی کوئی مکمل کتاب نہیں ہے جو کسی ایک اصول پر چلتی ہو. یہ روز بدلتے دن، بدلتے مزاج اور بدلتے حالات کا ایک سفر ہے. ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ سفر آسان ہو، لیکن آسانی جو ہے وہ آسمان سے نہیں اترتی. یہ آسانی ہمارے چھوٹے چھوٹے فیصلوں سے آتی ہے، چھوٹی چھوٹی پریکٹیکل عادتوں سے آتی ہے اور سب سے بڑھ کر خود سے نرمی برتنے سے آتی ہے. زندگی کو آسان بنانے کے لیے آپ کو بڑے بڑے انقلاب نہیں لانے، بس تھوڑا سا طریقہ بدلنا ہے، تھوڑی سی سوچ بدلنی ہے اور سب سے اہم بات خود کو سنبھالنا سیکھنا ہے. اگر ان 30 عادتوں میں سے کوئی 6 بھی آپ نے اپنی زندگی میں شامل کر لیں تو میں مان جاؤں گی کہ یقیناً آپ ایک قدم آگے بڑھ چکی ہیں. خود کو وقت دینا شروع کریں، خود سے دوستی کریں اور یاد رکھیں آسان زندگی باہر سے نہیں اندر سے بنتی ہے. تو بس یہی میرا آج کا ولاگ تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو پلیز لائک ضرور کریں. چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ میری ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.